بي ام دبليو كي ميني كوبر هاي فولو هذا مخ شاي ولا كذا سافر بري ولا كذا مسخنا هذا قال لي راه كاتك شيلد ولا كذا يو پرانے ماڈلز میں ہمارے پاس زیادہ تر ٹو ڈور آیا کرتی تھی 2006-07 ایس کوپر بھی ہوا کرتی تھی اور جو اس کا نیا ماڈل ہے بالکل فریشلی بالکل تازہ آف لوڈ ہوئی ہے کسی بھائی کے لیے کسٹمر کے لیے گاڑی ڈھونڈ رہے تھے تو یہ گاڑی بڑی پسند آئی گاڑی ان سائڈ آؤٹ سائڈ آپ کو وزٹ کروائیں گے اور اس بھائی کو بھی یہی ویڈیو سینڈ کریں گے ایک تیر سے دو شکار کنڈیشن آئی تھنک اس پہ بحث نہیں بنتی سب مسئلہ کیا جی نخلاسی روم وائز بھی گاڑی کلیئر ہے تھوڑی ڈسٹی ضرور ہوتی ہے ٹرائی بھی دی ہے انجن وائز گیئر وائز بھی حاجی صاحب کا گاڑی اوکے ہے دیکھیں مل کے فیصلہ کرتے ہیں پسند آتی ہے تو اوکے کر کے لے جائیں گے بھائی اسٹے کنیکٹڈ